خودی تعلیم دی قسم و ایوه شیربانو شیربانو یه گلخان تم زی بہت محبت کرتا ہے بہت زیادہ محبت کرتا ہے ابھی ہم آپ کو اپنے محبت کے اظہار کرتے ہیں یہ گازرہ نہیں ہے یہ پورا کاکر دکھائیں گے نہیں گلخان بس چھوڑ دو ہاں گازرہ کیا ہے آپ گلخان آپ سے اتنا محبت کرتے کہ تمہاری لیے جان بھی دے گا جان بتاؤ گلخان تمہارے لیے کیا کرے کیا گلخان تم میرے لیے کچھ بھی نہ کرو صرف نسوار چھوڑ دو کیا تمہارے لیے میں شیربانو ایک گفٹ لایا پٹھان جان دے سکتا ہے تو نسوار کے لیے جان لے بھی سکتا ہے ایک چٹکی نسوار کی قیمت تم کیا جانو گلبانو گلخان کی سر کا تاج ایک چٹکی نسوار